காரில் வந்திருந்தாரா? سلمان، أظن أن هذا كان أسوأ يوم بحياتي. ماذا تعني بك؟ أنت لم تقم بالاختبار بعد. أأنت جاد؟ سينتهي اليوم. حقا؟ سينتهي عملك أيضا إن لم تقم بالاختبار. الاختبار هو يجب أن تكمل عملا واحدا لتثبت أنك تستوي. هوغا آج نہیں تو کل ہوگا. چٹا بیٹھا کس لیے؟ اب دیکھو اور سمجھو اچھی طرح سے. اے دیکھو اے ہے فیمیل آرگن. اے دیکھو اے یوٹرس. اے تھے کہیں اے گوندانے. میٹ کرنا بہت ضروری ہے ایگ دے نال. سپرم ہے چلیا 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 ایتھے میٹ کیتا ہٹ کیتا تب کچھ ہی ہوگا. کچھ پینیٹریٹ کر دے نے کچھ باؤنس بیک رہ جاندے نے تو مگر اس بار کوالٹی سپرم ہونا چاہیے. پکا لاسٹ رہی ہے. چلو اٹھ بھگوان او کہہ دیا نا دے رہے سپرم. چل چل سر یہ تالے ہیں نا پرماننٹلی لگوانے کی تیاری کر لو. جو سیمپل ہے نا ہمارے پاس اچھا نہیں ہونے والا ہے. ان سے تین ایٹ نکلوا چکا ہوں پیپر میں. ایک کا بھی ریپلائی نہیں آیا ہمارے پاس.